میری گزارش ہے برادر محترم جناب ابن حسن صاحب سے کی تشریف لائیں اور چند اشعار سلام کے پیش کریں، اور اس کے فوراً بعد جناب شوزہ صاحب جلال پوری جو کہ اس سلسلے کے آخری شاعر ہوں گے جو سلام پیش کریں گے، اس کے فوراً بعد سوز خانی ہوگی انشاءاللہ. حضرات، دو قطعات آپ کے سامنے پیش کرنا ہے، بس سرکار سامنے بیٹھے ہوئے ہیں. کہ مزاح کی نوک پہ روکے جو وقت کی رفتار، مزاح کی نوک پہ روکے جو وقت کی رفتار، ہم ایسے اہل نظر کو رسول کہتے ہیں، ہم ایسے اہل نظر کو رسول کہتے ہیں، اور ہوا بھی چھو نہ سکے جس کو ترک اولا کی، قسم خدا کی اسی کو بطول کہتے ہیں. اور چار مصرے اور سماعت والے حالات حاضرہ سے، کہ حق زہرا سے جو نادان بنے بیٹھے ہیں، حق زہرا سے جو نادان بنے بیٹھے ہیں، اور غصب کے مال سے سلطان بنے بیٹھے ہیں، غصب کے مال سے سلطان بنے بیٹھے ہیں، اور کھا گئے ماغے کھا گئے باغ فدق مال غنیمت کہہ کر، اور اس پہ تر رہا ہے مسلمان بنے بیٹھے، اور اس پہ تر رہا ہے کھا گئے باغ فدق مال غنیمت کہہ کر، اس پہ تر رہا ہے مسلمان بنے بیٹھے ہیں.